Biloini. Poster, gasta poster et pat, kun ei teillä video was musikin. Gas poster et pat. उमर तेरी सरकार में अंधेरा ही अंधेरा है, उमर तेरी सरकार में अंधेरा ही अंधेरा है। पावर टेरिफ नामंजूर, नामंजूर, पावर टेरिफ नामंजूर, नामंजूर, पावर टेरिफ नामंजूर, नामंजूर। उमर तेरी सरकार में अंधेरा ही अंधेरा है, उमर तेरी सरकार में अंधेरा ही अंधेरा है। वापस करो, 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 200 यूनिट बहाल करो, बहाल करो, बहाल करो, 200 यूनिट बहाल करो, बहाल करो, बहाल करो। उमर तेरी सरकार में अंधेरा ही अंधेरा है, उमर तेरी सरकार में अंधेरा ही अंधेरा है। होश में आओ, होश में आओ, उमर सरकार होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ, उमर सरकार होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। उमर सरकार होश में आओ। एमसी गवर्नमेंट, हाय हाय, एमसी गवर्नमेंट, हाय हाय, एमसी गवर्नमेंट, हाय हाय। उमर तेरे राज में, अंधेरा ही अंधेरा है, उमर तेरे राज में, अंधेरा ही अंधेरा है। जिस कश्मीर का खून से सिंचा, वो कश्मीर हमारा है, जिस कश्मीर का खून से सिंचा, वो कश्मीर हमारा है। इस काले कानून को वापस करो, वापस करो, काले आर्डर को वापस करो, वापस करो। पावर टेरिफ, पावर टेरिफ, नामंजूर, नामंजूर, पावर टेरिफ, नामंजूर, नामंजूर। जिस कश्मीर को खून से सींचा, वो कश्मीर हमारा है, जिस कश्मीर को खून से सींचा, वो कश्मीर हमारा है। उमर तेरी सरकार में, अंधेरा ही अंधेरा है, उमर तेरी सरकार में, अंधेरा ही अंधेरा है, उमर तेरी सरकार में अंधेरा ही अंधेरा है। कश्मीर को खून से सींचा, वो कश्मीर हमारा है। पावर टेरिफ, नामंजूर, नामंजूर, वापस लो, पावर टेरिफ, वापस लो, वापस लो, पावर टेरिफ, वापस लो, वापस लो। एनसी सरकार हाय हाय, एनसी सरकार हाय हाय, एनसी सरकार हाय हाय, एनसी सरकार हाय हाय। काला आर्डर वापस करो, काला आर्डर वापस करो, काला आर्डर वापस करो। गरीबों को मारो मत, गरीबों को मारो मत, गरीबों को मारो मत, गरीबों को मारो मत। उमर सरकार हाय हाय, उमर सरकार हाय हाय। होश में आओ, उमर सरकार होश में आओ, उमर सरकार होश में आओ, होश में आओ। 200 यूनिट वापस करो, 200 यूनिट वापस करो। वापस करो. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी हम पीडीपी की जमात अवंतीपुरा सुलाग चौक के नीचे खड़े हैं और सरकार से हमारी एक ही नाराजगी है कि आप लोग देख रहे हो कि ऑलरेडी इन्फ्लेशन आसमान छू चुकी है, गरीबों के पास रहने को पैसे नहीं, ऑलरेडी बिजली बिल जो है गरीबों की वो 70 हज़ार है, उनसे अभी वो नहीं भरा जा रहा है। हमारी उमर सरकार जो धोखा दे के आई थी, हमें मैनिफेस्टो में दिखाया था कि आपको हम 200 बिजली यूनिट फ्री देंगे, लेकिन अभी उनके लिए हम शेम करते हैं कि उनकी सरकार अभी फिर से गरीबों पे जुल्म करने जा रही है। हम उमर सरकार को बस इतना कहने चाहते हैं कि ये जो काला कानून आपने बनाया है, ये जो गरीबों को फिर से मारने जा रहे हो, ये जो अनएम्प्लॉयड यूथ को फिर से मारने जा रहे हो, पीडीपी की जमात इसके खिलाफ डट कर खड़ी है और हम इसका मुकाबला डट कर करेंगे। हम तब तक सड़कों पे हैं जब तक ये काला कानून फिर से वापस नहीं लिया जाएगा। ऑलरेडी बिजली फिर गई कट कर तम सह गरीब या त्राल केस किडनी खुद मजबूर गुत कन खुद बूस सह वीडियो सह कर मेंशन अत मगर 1 मिनट कर कवर टोटल। बिल्कुल आज अवंतीपोरस मज पुन प्रोटेस्ट रजिस्टर प्रोटेस्ट अव मूजूब आमुत कर ऑलरेडी लुकन वनकस ज्यादा परेशानी बिजली फीस के हवाले तो आज तुम वुचमुत आर्डर द्राव ये 6.8 इंक्रीज आव अत कर
یُس نا اِنصٲفی چھِ سراسر نا اِنصٲفی چھِ یہِ زانہِ سُہ ییٚمِس گرس منٛز بے روزگار 4 بچہِ چھِ یا کورِ 4 چھِ یا بٮ۪مار دٲری چھِ گرس منٛز امیُک مسلہٕ امیُک پریشٲنی زانہِ سُے حظ یُس سَتہِ سِنۍ شامن کھٮ۪وان باقٕے آسہِ میراتھانن منٛز پنُن ٹایم ویسٹ کران تہٕ تٔمِس چھِنہٕ یِمن چیٖزن ہٕنٛز ضروٗرت کینٛہہ آز کوٚر اَسہِ اَمہِ موٗجوٗب پروٹیسٹ کہِ یہِ آرڈر یُس چھُ یُس تۄہہِ نٔو ٹیرف ہایک کوٚروٕ یہِ نِیِو سا فوری طور واپس تِکیازِ پوٗرٕ قوم ہسا چھِ کٔشیٖر قوم اتھ پٮ۪ٹھ پریشان گوٚمُت ناراض گوٚمُت کہ آلریڈی چھِ ونان تِم کہ یِمو ہسا اَسہِ سۭتۍ وعدٕ کوٚرمُت کہ 2 ہتھ یوٗنٹ ہسا دِمو أسۍ تۄہہِ فری مگر سُہ فری آو نہٕ دِنہٕ کینٛہہ بلکہ مزیٖد آو اضافت کرنہٕ اتھ متعلق کوٚر تمام پارٹی ٲسِن ایکٹیوسٹ ٲسِن یا باقٕے یِم اَسہِ سماجِک عام لُکھ چھِ تِمو ساروٕے کوٚر آز پروٹیسٹ تہٕ PDP تہِ چھِ بالکل امیُک یوٗتھ یا امیُک پیرنٹ باڈی چھِ بالکل سڑکن پٮ۪ٹھ یہِ پروٹیسٹ کران کہ أسۍ دِمو نہٕ پننِس عوامس دھوکہٕ کینٛہہ أسۍ دِمو نہٕ پننِس عوامس سۭتۍ ظُلم گژھنہٕ کینٛہہ توے کوٚر اَسہِ یہِ پروٹیسٹ آز میں ہُہ کر تہٕ مینشن ترٛالُک دوٚپُس أمِس تۄہہِ آلریڈی گۄڈٕنیتھٕے کٹوتی کٔرٕو نا 100 رۄپیہِ تھوٚوُ لِمِٹ تتھ منٛز اوس ترٛالُک نفر اکھ بۄکوَٹ خٲطرٕ گُلشن پورہ چھُ سُہ بسان سُہ اوس بۄکوَٹ کٕننہٕ خٲطرٕ تیار کیازِ کیٛاہ آو تٔمِس پاور ژٹنہٕ کیازِ سُہ چھُ آٹوٗ چلاوان تٔمِس چھُنہٕ آٹوٗ تہِ چارٕج گژھان کِہیٖنۍ تٔمِس چھُ أسۍ پٲٹھۍ ڈے بے ڈے 3 ہتھ رۄپیہِ پیٚوان بینکس منٛز قٕسط بھرُن ژٕ مان یہِ تٔمِس چھِ 8-9 ساس سُہ کتہِ سُہ کر مینشن ژےٚ بوٗز نا سُہ ویٖڈیو وۄنۍ کیٛاہ چھُس کیٛاہ نہٕ ژٕ کر سُہ اوس تٔمۍ کوٚر نا ویٖڈیو کوٚر نا وایرل سُہ اوس بۄکوَٹ کٕننہٕ خٲطرٕ درٛامُت عمر تیری سرکار میں اندھیرا ہی اندھیرا ہے عمر تیری سرکار میں اندھیرا ہی اندھیرا ہے کشمیر کو خون سے سینچا وہ کشمیر ہمارا ہے بالکل تۄہہِ آسِوٕ بوٗزمُت حظ ترٛالسٕے منٛز گوٚو اکھ واقعہ سٲنِس ییٚتہِ اونتی پورہ ترٛال کانسچُوینسی منٛز گوٚو اکھ واقعہ حظ کہ أکِس نفرس اوس بِچارس فیٖس زیادٕ ییٚلہِ نہٕ تٔمۍ سُہ واپس ہیوٚک پٔرِتھ کینٛہہ تٔمِس پیوٚو پتہٕ بۄکوَٹ کٕنٕنۍ تٔمِس اوس واریاہ زیادٕ فیٖس تۄہہِ آسِوٕ سُہ راتہٕ پٮ۪ٹھ کٕنٕنۍ نہٕ سُہ اوس دپان بہٕ کٕنہٕ بۄکوَٹ مجبوٗر گوٚو کٕننہٕ خٲطرٕ مجبوٗر گوٚو کٕننہٕ خٲطرٕ تٔمِس کوٚرُکھ پاور کٹ یہِ چھِ اصل پویِنٹ اچھا چلو ول ژھٹرا یہِ ابرار صٲب تُہۍ کیٛاہ چھِو ونان دیکھیے پچھلے الیکشن میں لوگوں نے ایک بڑی سرکار بنائی تھی بہمت کے ساتھ یہ سرکار بنائی تھی لوگوں کا من تھا کہ یہ سرکار ہمیں راحت دلائے گی مگر بدقسمتی سے جو آج کے وقت کے CM ہیں جنہیں 50 MLAs ہیں یہ میراتھن میں جا رہے ہیں لوگوں کی کہیں سنوائی نہیں ہے بدقسمتی سے آج کل ایک آرڈر نکلا ہے جس میں تمام جموں کشمیر کی عوام پریشان ہے یہاں پچھلا بجلی فیس وصول نہیں لوگ کر رہے ہیں مگر انفارچونیٹ ایک آرڈر نکلا ہے کہ اس بجلی فیس میں اضافہ ہو رہا ہے اس ضمن میں PDP آل جموں کشمیر ہر کسی ضلع ہر کسی تحصیل ہیڈ کوارٹر پر پروٹیسٹ کر رہی ہے جو ادھر کے معزز شہری ہیں ان کے سمیت ہم اس آرڈر کے بالکل خلاف ہے اس آرڈر کی مذمت جتنی چاہے اتنی کم ہے اور ہماری ایک پرزور گزارش ہے درد مندانہ اپیل ہے موقع کی سرکار سے یعنی کہ CM عمر عبداللہ صاحب سے کہ اس آرڈر کو ریووک کیا جائے ورنہ لوگ سڑکوں پہ آنے کے لیے تیار ہے اگر یہ سرکار اس آرڈر کو ریووک نہیں کرے گی یہ آج اگر اونتی پورم کدے گاؤں گلی گلی محلہ محلہ نگر نگر جگہ جگہ ہر کسی کوچے میں یہ جلسہ یہ پروٹیسٹ نمودار ہو جائے گا عمر تیری سرکار میں اندھیرا ہی اندھیرا ہے عمر تیری سرکار میں اندھیرا ہی اندھیرا ہے نامنظور نامنظور کالا قانون نامنظور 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 کالا قانون نامنظور ٹوٹ گئی ہے لیکن جو حکومت لوگوں نے چنی ہے حکومت کا کام ہے یہ کہ لوگوں کو ریلیف دینا ہے ریلیف دینے کے بجائے حکومت نے ابھی جو پاور میں ٹرپ ہو گیا وہ تقریباً اپروکسیمیٹ 7% چڑھا گیا ہم سرکار سے یہی اپیل کرتے ہیں کہ یہ 7% وہ واپس لیں کیونکہ لوگ آلریڈی مصیبت میں پھنسے ہیں جب سے اسمارٹ میٹرز انسٹال ہو گئے ہیں تب سے آلریڈی لوگوں کی بل ڈبل ٹرپل آ گئی 3000 2000 وہ نہیں بھر سکتے تو 7% اس میں ہائیک جو گورنمنٹ نے کی ہے ہم چاہتے ہیں گورنمنٹ اس قانون کو اس ہائیک کو جو ہم نے کل آرڈر پاس کیا اس کو واپس لے اور جو سرکار نے لوگوں کے ساتھ اپنے مینیفیسٹو میں وعدہ کیا ہے 200 پاور یونٹ فری دینے کے لیے ان کو اس پہ عمل کرنا چاہے بلکہ وہ نہیں کہ اس کے عدلے کا بدلہ قانون لا کے لوگوں کے اوپر تھوپا دیا جائے ہم اس
जिम्मन में पीडीपी की तरफ से आज प्रोटेस्ट करें, हर जगह से ये प्रोटेस्ट हो रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं सरकार इस पे जल्दी से वापसी का फैसला सदर करे। काला कानून वापस करो, वापस करो, वापस करो।